खुदावंद भला है, उसकी शफकत अब्दी है और उसकी वफादारी पुश्त कर पुश्त रहती है। हम खुदावंद के शुक्रगुजार हैं कि उसने एक दफ़ा फिर हमें यह मौका फराहम किया कि उसकी बारगाहों में आकर उसकी शुक्रगुजारी कर सकें। और मैं देख रहा था कि खुदा की तरतीब कैसी है। जो आज का पैगाम है उनमें से बहुत सी बातें पादी साहब ने यहाँ पर की और मैं समझता हूँ कि वो एक ग्राउंड का काम उन बातों ने किया है, क्योंकि जो मैसेज मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ वो ये है कि मसीही घराने टूट फूट का शिकार क्यों हैं। क्या है जी? मसीही घराने टूट फूट का शिकार क्यों हैं। और मसीही घरानों के अंदर हमने देखा, मसीही लोगों के अंदर दूसरी शादी का रुझान भी बड़ी तेजी से बढ़ रहा है। मुझे बहुत सी कॉल्स मौसूल हुई जिसमें बहनों ने मुझे शख्सी तौर पर इस चीज़ की रिक्वेस्ट की है कि जी आप शादी और तलाक के ऊपर कोई कलाम सुनाएं, क्योंकि जिस एरिया के अंदर हम रहते हैं वहाँ पर बहुत सी फैमिलीज ऐसी हैं जो टूट फूट का शिकार हो गई। और शोहर ने अपनी पहली बीवी को छोड़ा, बच्चों को भी उसके जिम्मे लगा दिया और खुद एक औरत के साथ भाग गया और उसने दूसरी शादी कर ली। और वो फैमिलीज जो इकट्ठी रह भी रही हैं उनके इकट्ठे रहने की वजह से भी बेशुमार मसाइल, और इन हालात को शैतान इस्तेमाल कर रहा है और वो खानदानों को खोखला कर रहा है। तो आज मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि इस पैगाम को बहुत गौर से सुनिए, क्योंकि ये पैगाम वाकई आपकी ज़िंदगी को बदलेगा। इसकी रीज़न क्या है कि हमने जुमे के रोज़ इस चीज़ के लिए दुआ की थी घुटनों के बल झुक के कि खुदावंद वो पैगाम हम यहाँ पर सुनाएं संडे वाले दिन जो तेरी मर्जी के मुताबिक है। मैंने पादी साहब को नहीं बताया था कि मैं किस मौजू पे बात करूंगा। पादी साहब को बिल्कुल नहीं पता था, इवन के जुमे को मुझे भी नहीं पता था कि मैं संडे को क्या कलाम सुनाऊंगा। लेकिन मैं दुआ करता रहा और खुदा ने कल मुझसे बात करनी शुरू की और मुझे वजाहत दी इन सब बातों की कि किस तरह से इस पैगाम को मैंने सुनाना है। तो आप सब इस बात से वाकिफ हैं कि आज फैमिलीज किस मुश्किल से गुजर रही हैं। और आपको पता है फैमिली की बुनियाद कौन सा रिश्ता है? मियाँ बीवी का रिश्ता। ये दुनिया का सबसे कदीम रिश्ता है जो खुदा ने बाग अदन के अंदर बनाया था। वो पहले माँ बाप नहीं थे, वो पहले मियाँ बीवी थे, माँ बाप बाद में बने थे। बहुत से लोगों का मानना यह है कि माँ बाप का रिश्ता सबसे बड़ा रिश्ता है कुर्रे अर्ज पर और सबसे पुराना रिश्ता है। ऐसा नहीं है। सबसे अहम रिश्ता खानदानों के अंदर मियाँ बीवी का रिश्ता, बच्चे बाद में आते हैं। तो अगर मियाँ बीवी के अंदर नफाक है, उनके अंदर वो डिवाइड है अपने रिश्ते के अंदर, तो वो कभी भी एक मजबूत खानदान, एक मजबूत फैमिली का ख्वाब और तसव्वुर नहीं कर सकते। अगर उनके दरमियान इत्तेफाक नहीं है तो कभी भी खानदान मुस्तहकम नहीं होंगे। उनके डिवाइड होने का जो असर है उनकी औलाद पर भी पड़ेगा। उनकी औलाद भी कमजोर होगी, उनकी औलाद भी जिंदगी के अंदर कामयाब नहीं होगी, क्योंकि जो कुछ उन्होंने अपने वालिदैन की जिंदगी के अंदर देखा, नाकामी देखी, वो उसी तरह बड़े हुए और फिर उन्होंने सोचा कि जिंदगी ऐसी ही होती है। तो मैंने चंद बातें यहां पर लिखी हैं जो मैं आज आपके साथ शेयर करूंगा। अगर आप खुदावंद यीशु मसीह के वालिदैन को देखें, मरियम को और यूसुफ को, ये दोनों क्या थे जी? रास्तबाज लोग। मरियम भी रास्तबाज थी, खुदा खौफ थी, और यूसुफ भी रास्तबाज था और खुदा खौफ था। और मजे की बात यह है कि दोनों से खुदा के फरिश्तों ने कलाम किया। अगर मियाँ बीवी खुदा को नहीं जानते तो वो कभी भी एक दूसरे के साथ नहीं चल पाएंगे। अभी पादी साहब ने बताया कि जब मियाँ बीवी खुदा में नहीं होते तो एक दूसरे को देख के वो चिढ़ खाते हैं, क्योंकि एक शौहर सबसे ज्यादा वक्त अपनी बीवी के साथ गुजारता है। वो घर आता है तो अपनी बीवी को देखता है, जब वो घर से जाता है तो बीवी उसको भेजती है, जिस तरह भी भेजती है, तो बीवी के साथ उसका वक्त गुजरता है बहुत ज्यादा। तो अगर बीवी खुदावंद में नहीं है तो वो उसके लिए फरहत का बाइस नहीं होगा। अगर शोहर खुदावंद के साथ नहीं चल रहा तो वो अपनी बीवी के लिए परेशानी का सबब है। और जो बहनें चर्च के अंदर आती हैं उनके ज्यादा मसाइल यही हैं कि उनके शोहर खुदावंद के साथ नहीं चलते, उनके शोहर खुदावंद को नहीं जानते, वो खुदावंद को नहीं पहचानते। उनके लिए दुआ करना बेकार है, चर्च जाना बेकार है, कलाम पढ़ना बेकार है। वो अपनी बीवी के आगे रुकावटें डालते रहते हैं, रुकावटें खड़ी करते रहते हैं कि तूने चर्च नहीं जाना, तूने इबादत में नहीं जाना, तूने क्वायर में क्यों हिस्सा ले लिया है, घर के काम कौन करेगा, फलाना ढिमकाना। और वो लड़ाई का कोई ना कोई बहाना ढूंढते हैं और वो लड़ाई घर में करते हैं। लेकिन वो मियाँ बीवी जो खुदावंद में छुपे हुए हैं, खुदावंद को जानते हैं, उन्होंने निजात पाई है, खुदावंद यीशु मसीह के खून से धुले हैं,
وہ ایک دوسرے کا ساتھ دے پاتے ہیں کیونکہ خداوند میں رہتے ہوئے آپ برداشت کر سکتے ہیں. یہ برداشت کا رشتہ ہے. ایک عورت ایک دوسری فیملی سے اٹھ کے آئی ہے, وہ آپ کی فیملی کو نہیں جانتی, وہ آپ کو نہیں جانتی, آپ نے اس کے ساتھ گزارا کرنا ہے, اس نے آپ کے ساتھ گزارا کرنا ہے. شوہر کے لیے سب سے بڑی پرابلم یہ ہے, جیسے ہی بیوی آتی ہے وہ شوہر کو اپنے باپ کے قصے سناتی. میرا باپ بہت ڈسپلن, میرا پیو بہت عقل مند, میرا پیو بہت ذمہ دار ہے, میرا پیو بہت چنگا ہے, میرا پیو ایسے ہے, میرا پیو ویسے ہے. چونکہ اس نے ایک لمبا عرصہ اپنے باپ کو ہی دیکھا ہوتا ہے. اصل میں وجہ یہ ہے کہ اس کا ہیرو اس کا باپ ہے, اس کا شوہر اس کا ہیرو نہیں. بیوی کہتی ہے میں اپنے گھر والوں کو چھوڑ کے تمہارے ساتھ رہنے کے لیے آئی ہوں, وہ یہ دعویٰ کرتی ہے, اور تم مجھے توجہ نہیں دے رہے. ایک شوہر جو اپنے گھر کے اندر ہے وہ 30 سال سے اپنی ماں کے ساتھ رہ رہا ہے, اس کے ہیرو جو ہیں وہ اس کے ماں باپ ہیں, اس کے ہیرو اس کے ماں باپ ہیں. اب ٹکراؤ ہے یہاں پہ, وہ کہہ رہی ہے میرے پیو دی گل مان, وہ کہہ رہا ہے میرا پیو صحیح کہہ رہے. تو اس کا حل کیسے نکلے گا؟ حل تو وہی میاں بیوی نکال پائیں گے جو خداوند میں ہے. جو خداوند میں نہیں ہے وہ ایک دوسرے کی برداشت نہیں کر پائیں گے, وہ لڑ مریں گے ایک دوسرے کے ساتھ, لڑیں بھیڑیں گے. تو میں یہ کہتا ہوں جب آپ اپنے بچوں کے رشتے کرنے کے لیے جاتے ہیں تو آپ ضرور یہ دیکھیں کہ کیا لڑکا نجات یافتہ ہے, کیا یہ فیملی خداوند کے ساتھ چلتی ہے. ہم جب رشتہ ڈھونڈنے کے لیے جاتے ہیں ہم کہتے ہیں ان کا گھر اپنا ہے, منڈا کنے پیسے کماندا ہے, تھلوں کنے کماندا ہے, اتوں کنے کماندا, بیسک سیلری کنی ہے تو اتوں کنے آ رہے ہیں. یہ رشتہ ڈھونڈنے کے لیے چیزیں ہیں, مٹیریل ہے جو ہم ڈھونڈنے جا رہے ہیں. منڈا سونا کنا, لڑکا پڑھا ہوا کتنا ہے, کوئی باہر جانے کے روشن امکانات ہیں بھی یا نہیں ہیں, یہ چیزیں ہم ڈھونڈ رہے ہیں. اور وہ ساری چیزیں دنیاوی ہیں. ہم میں سے کوئی شخص یہ نہیں سوچتا کہ جس مرد کے ساتھ میں اپنی بیٹی کا رشتہ کرنے جا رہا ہوں یہ شخص خدا خوف ہے, کیونکہ اگر یہ خدا خوف نہیں ہوگا تو یہ میری بیٹی کو اچھا نہیں رکھ پائے گا. اگر یہ خداوند کے ساتھ چل رہا ہے, یہ گھرانہ خداوند کے ساتھ چل رہا ہے تو میری بیٹی سیکیور ہے. آپ کبھی یہ تصور نہ کریں کہ جس فیملی کو آپ دیکھ رہے ہیں کہ جی یہ بڑی شان بان والی ہے, کرائے پہ بھی صوفے مل جاتے ہیں, کرائے پہ کلین بھی مل جاتا ہے, فنوس بھی مل جاتے ہیں کرائے پہ. کہندا انہاں دے گھر تے فنوس بھی لگا ہے, کارپٹ دیکھو ہیں جی سی جی میں تلاچ ہی اتر گئے, ایڈا نرم, انسپائر ہوتے ہیں جبکہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا یہ ساری چیزیں کرائے کی ہیں. دھوکہ کھاتے ہیں ہم, کیونکہ ہم جس چیز کی تلاش میں نکلے ہیں وہ تو خود شراب اور دھوکہ ہے. دنیا کی چیزیں تلاش کر رہے ہیں, اور ہوتا کیا ہے ہم اپنی بیٹی کو بیاہ دیتے ہیں کیسے خاندان میں جو خداوند کو نہیں جانتے. تھوڑے دنوں کے بعد ہی پتہ چلتا ہے نہ تے منڈا کام کردا ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں, ایک شادی ہوئی, میں اس کا عینی شاہد ہوں, تو پتہ لگا کہ جی لڑکا ماہر نفسیات ہے, سائیکیٹرسٹ ہے. سمجھتے ہو ماہر نفسیات, بڑی فیس لیندا جو لوگ جاتے ہیں نا ذہنی دباؤ کے اندر دبے ہوئے, کہندا ڈاکٹر صاحب سر تے پریشر ہی رہندا, نیندر ہی نہیں آندی, کہندا 5000 جمع کراؤ پہلے تو پھر میرے نال آ کے گل کرو. اتنا وہ مہنگا ڈاکٹر ہوتا ہے جو ماہر نفسیات ہے. تو انہوں نے کہا ماہر نفسیات ہے, پتہ نہیں کون کون سی ڈگری ان کو بتا دی. انہوں نے شادی کر دی. جب شادی ہو گئی بعد میں پتہ چلا کہ کسی پرائیویٹ ہسپتال دے وچ پرچیاں بناوندا ہے کاؤنٹر تے بیٹھ کے. کہاں ماہر نفسیات اور کہاں کاؤنٹر پہ پرچیاں بنانے والا جڑا 5 روپے دی پرچی بنا کے دیندا, کہہ لو باجی او پی ڈی ادھر جے. آج ہم دھوکہ کھا جاتے ہیں. وجہ کیا ہے؟ ہم نے سوچ ہی ایسی رکھی. اگر آپ کسی امیر سے شادی کر رہے ہیں تو آپ کو کیا پتا ہے کہ کل کو وہ غریب نہیں ہوگا. آپ کسی خوبصورت لڑکے سے شادی کر رہے ہیں, آپ کو کیا پتا کہ وہ کل بھی خوبصورت ہی رہے گا. میرا ایک دوست ہے بڑا ہی خوبصورت تھا, میرے ساتھ پڑھتا تھا, انہوں شوگر ہو گئی, سارے دند چڑھ گئے, بڑا ہی خوبصورت تھا, ساڈی کلاس سے سب نال اگے سی. ہم کہتے تھے یار کتنا خوبصورت لڑکا ہے. میں کہو تینوں کی ہویا؟ کہتا شوگر ہو گئی. حسن کیا ہے جی؟ بے ثباتی ہے. یہ حسن کا پتہ نہیں چلتا, یہ نہیں ٹھہرتا. ہم خوبصورتی دے کے رشتہ کرنے. سیمول مسا کرنے لگا جلدی جلدی سے. خدا نے کہا صبر کر, یہ وہ بندہ نہیں ہے جس کو میں نے چنا ہے. دوسرے کو مسا کرنے لگا, نہیں ساتوں کے ساتوں ہی فیل ہو گئے جو بڑے خوبصورت تھے, دیکھنے میں بہت ہی اچھے لگ رہے تھے. خدا نے کہا یہ میرے منظور نظر نہیں ہے. یسی سے پوچھ کیا تیرا کوئی اور بھی بیٹا ہے؟ انہوں نے کہا جی ایک ہے وہ بھیڈاں چران گیا ہے, بس انہیں کہا انہیں بلا لا, وہ اسرائیل دا بادشاہ. جس لڑکے کو آپ اپنی بیٹی کے لیے ریجیکٹ کر رہے ہیں ہو سکتا ہے وہ آپ کی بیٹی کے لیے بیسٹ شوہر ہو, لیکن جس کو آپ چوز کر رہے ہیں ہو سکتا ہے وہ خدا کی مرضی میں ہی نہ ہو. ہم آج نقصان اٹھا رہے ہیں. جب رشتے کرنے جاتے ہیں اپنی بیٹیوں کے, اپنے بیٹوں کے, ہم دنیاوی چیزیں ڈھونڈتے ہیں. لڑکے والے جب جاتے وہ پہلے دیکھتے ہیں پیو کی کردہ. وہ یہ نہیں دیکھتے کہ بیٹی خداوند کے ساتھ چلتی ہے, نہیں وہ دے دینے پیو کی کردہ تو کنا کچھ کڑی لے کے آئے گی. ایتھوں ہی تو پتا چلنا, یہ پیو ہی بیچارہ چپڑاسی ہے تو وہ تو پھر کیا ہی کہے گا بھائی جان میں صرف کھیس ہی دے سکنا, چینا دے.
ऐसा हो गया कुछ नहीं, जब मैं बड़ा गरीब आदमी। वो कहते हैं प्यो की करता है, क्योंकि फिर तो डिमांड होगी, आप मोटरसाइकिल भी दें लड़के को, आप उसको सोने की चेन भी दें, आप फलाना करें, आप ढिमकाना करें। लड़के के भाई क्या करते हैं? एक मुझे बहन ने फोन किया, कहती भाई साहब आप दुआ कर दें मेरी बेटी के लिए, बस छोटी सी फैमिली हो, छोटी सी। जब आप रिश्ते करने के लिए जाएं तो सबसे पहला जो ख्याल आपके जहन में होना चाहिए वो ये, क्या ये नौजवान खुदावंद के साथ चलता है, क्या ये बेटी खुदावंद में है? अगर है तो सब खैर, दौलत आ जाएगी, दौलत कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं। घर अगर नहीं है, घर भी आ जाएगा, घर भी बन जाते हैं। लेकिन अगर कोई खुदावंद में नहीं है तो बहुत बड़ा नुकसान है। और बहुत सी खानदानों के अंदर शादियां ऐसे ही हुई और आज वो सर पीट रहे हैं। चले ये भी ऑप्शन आपने गंवा दिया पहला, कि आपने सही तरीके से रिश्ता नहीं किया, आप कहेंगे जी हुण सानू ते पता ही नहीं सी, असीं हुण की करिए। दूसरी गल सुन लो, अगर आप की शादी एक ऐसे शख्स से हो गई है जो खुदा को नहीं जानता, शराबिया है, कबाबिया है, अयाश है, या आपकी एक ऐसी लड़की से शादी हो गई जो बदजुबान है, उसको बात करने की तमीज नहीं है, तो आपके लिए सेकंड ऑप्शन यह है कि आप उसके साथ गुजारा करें और घुटनों के बल झुककर उसके लिए दुआ करें। कलाम में लिखा है, पहला करंथियों 7वां बाब उसकी 16वीं आयत में, क्योंकि ए औरत तुझे क्या खबर कि शायद तू अपने शोहर को बचा ले, और ए मर्द तुझको क्या खबर है कि शायद तू अपनी बीवी को बचा ले। दूसरी ऑप्शन फिर यह है, दुआ करें, बहुत ज्यादा दुआ करें कि खुदा मेरे शोहर को बदल दे। ये दुआ आपको उस वक्त करनी पड़ेगी जब आपने पहले सही सिलेक्शन नहीं की, आपने रॉन्ग सिलेक्शन कर लिया। अब रॉन्ग सिलेक्शन के अंदर एडजस्टमेंट करने के लिए आपको रोजे रखने पड़ेंगे, दुआ करनी पड़ेगी कि खुदावंद मुझे बर्दाश्त करने का फजल दे। मैं तो कुछ और ही समझा था। आज मोबाइल का ट्रेंड है, पहले जमानों में मोबाइल का ट्रेंड नहीं था। मियाँ बीवी उसी वक्त देखते थे एक दूसरे को जब शादी हो जाती थी। आजकल व्हाट्सएप, फेसबुक, सारियां चीजें पहले ही, सेल्फियां एक दूसरे को सेंड कर रहे हैं, पैकेज हो रहे हैं, बातें हो रही हैं, और सब बातें मैं कहता हूं झूठ होती, उनमें सच्चाई कोई नहीं होती, क्योंकि वाह नहीं पे आंदा। मैं कई दफा बता चुका हूं, तुहानू पालक पसंद है, मैनू तो बहुत ही पसंद है, तुहानू उबले आलू पसंद ने, मैं तो उहदे बगैर रह ही नहीं सकता, तुहानू आंडे पसंद ने, मैं तो डेली 6 आंडे खाना। जो बीवी ने कहना, लड़की ने कहना, उन्हें कहना मैं ही पसंद करना, जो लड़के ने कहना, लड़की ने कहना मैं ही पसंद करनी है। लेकिन जब शादी हो जाती सब ओपोजिट होंगे। वो पालक कहती पालक पका ली, तुहानू तो बड़ी पसंद है, कहना दफा कर, तो जहर लगती, सब कुछ ओपोजिट। रीजन क्या है? ये सब झूठ है। ये टेलीफोन वगैरह कहता जी साड़ी बड़ी अंडरस्टैंडिंग हो रही। मैं आपको बताऊं, बेस्ट अंडरस्टैंडिंग मियाँ बीवी में दुआ है, खुदा है। लिखा है, मैं तेरी और तेरी जवानी की बीवी के दरमियान गवाह हूं। मलाकी नबी के सहीफे के अंदर खुदा खुद फरमाता है, मैं तेरी और तेरी जवानी की बीवी के दरमियान गवाह हूं। अगर मियाँ बीवी के दरमियान खुदा नहीं है तो वो किसी भी जगह पे कॉम्प्रोमाइज नहीं कर पाएंगे। धक्का लान के गड्डी नू 30-30 साल से, 35-35 साल से धक्का लगा रहे हैं। मेरा एक अंकल था और मेरी एक आंटी है। अंकल तो चला गया उत्ते, आंटी अजय है। वो दोनों मियाँ बीवी शादी में कहीं इकट्ठे जा ही नहीं सकते थे, एक टेबल पे नहीं बैठ सकते थे, एक रक्शे च बैठ के नहीं समझाते, कोई तालमेल नहीं है। तो सबसे पहली चीज ये है, एक बेस्ट खानदान बनाने के लिए, एक मुस्तहकम खानदान बनाने के लिए, एक मजबूत खानदान बनाने के लिए मियाँ बीवी को खुदावंद में मजबूत होने की जरूरत है। अगर वो खुदावंद में मजबूत नहीं है तो वो बहुत बड़ा नुकसान कर रहे हैं। उनकी जिंदगी गुजर जाएगी लेकिन वो कभी इज़्दवाजी जिंदगी से लुत्फानंदोज नहीं हो पाएंगे। सियाने कहते हैं कि इज़्दवाजी जिंदगी के अंदर जन्नत भी छुपी हुई है और दोजख भी है। ज्यादातर लोग तो दोजख ही भुगत रहे हैं क्योंकि वो खुदावंद में नहीं। डेली लड़ाई, तकलीफ, परेशानी, मुसीबत। तो मेरे बहन भाइयों, पहली बात ये समझ लीजिए, अगर आपके खानदान के अंदर लड़ाई झगड़ा है तो अपने आप को खुदावंद में लेकर आए। बहुत से मसीही मियाँ बीवी ऐसे भी हैं जिन्होंने तौबा की, निजात पाई, बपतिस्मा लिया, लेकिन इससे आगे नहीं गए। क्या आपने अपनी जिंदगी के ऊपर मसीह का रंग चढ़ने दिया है, मसीह के किरदार को अपनाया है? तभी तो कहीं जाके अपनी बीवी को आप बर्दाश्त कर पाएंगे और बीवी अपने शौहर को बर्दाश्त कर पाएगी। समझ आ गई? पहली बात, हमने अपने आप को खुदावंद में मजबूत करना है ताकि हमारी शादी मजबूत हो जाए, ताकि हमारा खानदान मजबूत हो जाए। दूसरी बात, खानदानों में नाकामी की बड़ी वजह क्या है? शौहर अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं करता, रूहानी भी और जिस्मानी भी। मेरे साथ निकालिए यशवा की किताब, उसका 24वां बाब, एक बहुत खूबसूरत हवाला है। हम इसको पढ़ते हैं और देखते हैं कि यहाँ पे यशवा क्या कह रहा है। यशवा 24वां बाब, उसकी 14वीं और 15वीं आयत देखें। यहाँ पर लिखा है, बस अब तुम खुदावंद का खौफ रखो और नेक नियति और सदाकत से उसकी प्रस्तिश करो और उन देवताओं को दूर करो जिनकी प्रस्तिश तुम्हारे बाप दादा बड़े दरिया के पार और मिस्र में करते थे।
और खुदावंद की प्रस्तिश करो। और अगर खुदावंद की प्रस्तिश तुमको बुरी मालूम होती हो तो आज ही तुम उसकी जिसकी प्रस्तिश करोगे चुन लो, खा वो वही देवता हो जिनकी प्रस्तिश तुम्हारे बाप दादा बड़े दरिया के उस पार करते थे, या अमूरियों के देवता हो जिनके मुल्क में तुम बसे हो। अब रही मेरी और मेरे घराने की बात, सो हम तो खुदावंद की प्रस्तिश करेंगे। ये है जी यशवा का स्टैंड एज ए लीडर ऑफ फैमिली। आज जो फैमिली का लीडर है वो तो दुआ नहीं करता, आज जो फैमिली का लीडर है वो तो कलाम नहीं पढ़ता, आज जो फैमिली का लीडर है वो तो चर्च नहीं जाता, आज जो फैमिली का लीडर है वो तो शराब पीता है, आज जो फैमिली का लीडर है वो तो गालियां बकता है, आज जो फैमिली का लीडर है वो सिगरेटें पीता है, आज जो फैमिली का लीडर है पूरी सोसाइटी में उठता बैठता है। जब वो घर आता है तो जिन जाहिल लोगों के साथ वो वक्त गुजार के आया वही जहालत वो अपने खानदान के अंदर शो करता है। एक शौहर की जिम्मेदारी है कि वो अपनी फैमिली को रन करे। बाग अदन के अंदर आदम को पहले बनाया गया था और हवा को बाद में बनाया गया है, और हवा के लिए जो ऑफिस खुदा ने मुकर्रर किया वो मददगार का है। कौन सा ऑफिस है जी? मददगार का, हेल्पर का। आपको ये बात शायद बुरी लगे बहनों को कि जी सानू हेल्पर बना छड़िया, मैं नहीं बनाया, खुदा ने बनाया। और जो औरत इस चीज को अंडरस्टैंड कर लेती है कि मैं खुदा के मंसूबे का हिस्सा हूं और खुदा ने इस मंसूबे के अंदर, इस दबाजी रिश्ते के अंदर मुझे मददगार बनाया है, तो मामला हल हो जाएगा। औरत मददगार नहीं समझती अपने आप, और शौहर चूंकि लीडर है वो लीडर बन के दिखा नहीं पाता। एक शौहर जो काम पे नहीं जाता, घर पे लेटा रहता है, सोया रहता है, वो अपनी वक़्त कम करता है अपनी बीवी की नजर। नशा करके आ जाता है, वो अपनी वक़्त कम करता है, उसकी बीवी हेड बनना शुरू हो जाती है उसके ऊपर। उसकी रीजन ये है कि जो जिम्मेदारियां उसकी थी उसने नहीं उठाई। वो अपने बच्चों के लिए अच्छा नमूना नहीं बन पाता। वो अपनी बीवी को गालियां निकालता है अपने बच्चों के सामने और अपनी बीवी को मारता है बच्चों के सामने। उसका बेटा जो अपने बाप को देख रहा है कि मेरा बाप जो है मेरी मां को मार रहा है, चपेड़े मार रहा है, ठुड्डे मार रहा है, उसको ये लगता है कि औरत को कंट्रोल करने का कुलिया ये है। वो बचपन से अपनी मां को चपेड़े खाते हुए देखता है और अपने बाप को मारते हुए देखता है, गालियां बकते हुए देखता है। जब वो बड़ा होता है तो उसके माइंड के अंदर ये चीज बैठ चुकी होती है कि जब मेरी शादी होगी तो मैं भी अंजी अपनी बीवी में दबा के रखूंगा। उसकी बेटी जब अपने बाप को मारते हुए देखती है अपनी मां को, तो उसके जहन में मर्द के लिए कॉन्सेप्ट ये बैठता है कि मर्द जालिम होता है, बेइंसाफ होता है। उसके दिल के अंदर बचपन ही से मर्द के लिए नफरत पैदा होना शुरू हो जाती है। रीजन क्या है कि उनका बाप उनको ये नमूना दे रहा है, उनका बाप उनको दिखा रहा है कि पुत्र फैमिली के मामला सॉल्व करने लिए 2 चपेड़ा एक ठुड्डा ते 5 गाला बहुत नहीं। शर्म आनी चाहिए ऐसे शोहरों को और ऐसे लीडर्स को जो हाउस के लीडर हैं, घरानों को चला रहे हैं। वो अपनी जिम्मेदारी को पूरा नहीं करते, अपने बच्चों को स्कूल नहीं भेजते। ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी है मौजूदा दौर की। बच्चे घर बैठे हैं, 10-10 साल के हो गए, किहड़े स्कूल जाता है, अजे नहीं जी पाया, तो कदों पाएगा जो ਉਹਦੇ चिट्टे आ जाएंगे। एजुकेशन की जिम्मेदारी उन्होंने नहीं उठाई, उनके कपड़ों की जिम्मेदारी, खाने पीने की जिम्मेदारी उन्होंने नहीं उठाई, बीवी की इज्जत उन्होंने नहीं की, बीवी से प्यार उन्होंने नहीं किया, बीवी की बात उन्होंने नहीं सुनी, खुदा के साथ वो नहीं चले, माँ बाप के नाफरमान वो हैं, अयाश वो हैं, झूठे वो हैं, फरेबी वो हैं। तो जब घर का लीडर ही इतना बेकार आदमी है तो कैसे तवक्को करेगा कि खानदान मजबूत हो जाए। आज क्रिश्चियन फैमिलीज के अंदर प्रॉब्लम्स हैं, मसाइल हैं, और वो हमारे खुद पैदा करता है, हमने खुद बनाए हैं ये मसाइल। हम इनके ऊपर ओवरकम कर सकते हैं। खुदा ने काइन से कहा था कि गुनाह तेरे दरवाजे के बाहर दुबका बैठा है लेकिन तू उस पर गालिब आ। हमारे साथ खुदा का फजल मौजूद है, खुदा का पाकरू मौजूद है। खुदा के पाकरू की कुदरत के वसीला से हम शैतान पर गालिब आ सकते हैं, अपनी मनफी आदात पर गालिब आ सकते हैं, हम शैतान को पसवा कर सकते हैं। तो खानदानों के अंदर पहली नाकामी यह है कि वो खुदा के साथ नहीं चल रहे। खानदानों के डिस्टर्ब होने की, कमजोर होने की, गैर मुस्तहकम होने की दूसरी वजह यह है कि शौहर अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं कर रहे, इसलिए खानदान कमजोरी का शिकार है। तीसरी रीजन, बीवियां वो कुछ नहीं कर रही जो खुदा उन्हें करने के लिए कर। आपको पता है शौहर का बीवी को मारने के पीछे जो सबसे बड़ा एलिमेंट क्या है? उसकी जुबान दराजी। वो अपनी जुबान को, चूंकि बीवी फील करती है कि मैं तो नहीं इन्नी जोर आवे, मैं तो नहीं कोई लड़ सकती, घसुनमुखी नहीं कर सकती, तो फिर मैं अपनी जुबान की तोप कटनी है। वो फिर ऐसी तैश दिलाने वाली बातें करती है, मामला बिगड़ जाता है। यहां पर लिखा है कलाम में इफ्सियों के खत उसके 5वें बाब उसकी 33वीं आयत का दूसरा हिस्सा है, और बीवी इस बात का ख्याल रखे कि अपने शोर से डरती रहे। क्या करे जी? अब यहां पर यह नहीं लिखा हुआ शरीफ शोर से डरे, बदमाश से डरे, खुदा खौफ शोर से डरे। डरे,
یہ اس کے لیے قانون ہے, جس کے لیے لا ہے. وہ ونگا چپا جنجدہ بھی ڈرو, یہ کلام ہے, میں نہیں کہہ رہا, وہ جنجدہ بھی, کیونکہ وہ اپنی ذمہ داری نبھانے میں ناکام ہو چکا ہے. ایک پلر گر چکا ہے فیملی کا, دوسرا پلر بیوی ہے. اب بیوی دیکھ رہی ہے کہ میرا شوہر ذمہ داریوں کو پورا نہیں کر رہا, اس کو اب وہ کرنا پڑے گا جو خدا کہتا. اگر وہ نہیں کرے گی تو فیملی گر جائے گی, طلاق ہو جائے گی. آپ کو پتا ہے کرسچنز کے اندر طلاق کی شرح کتنی تیزی سے بڑھ رہی ہے, یہ خوفناک بات ہے. پاکستان کے اندر ہم نے کبھی ایسے نہیں دیکھا تھا, لیکن اب لڑکیاں طلاق لے رہی ہیں. وہ تنگ ہیں, وہ کہتے ہیں جی ہم نہیں گزارا کر سکتی, کیونکہ ان کی گرومنگ نہیں ہوئی صحیح. ان بیٹیوں کو, بچیوں کو یہ نہیں تعلیم دی گئی کہ بیٹا ہمارا کلام اس چیز کی اجازت نہیں دیتا. چونکہ ہمارے اوپر خدا کا کلام مسلط نہیں ہماری سوچوں کے اوپر, اس لیے ہم اپنے رشتوں کے اندر آگے نہیں بڑھ پاتے. تو بیوی کے لیے پہلی چیز کیا ہے جی, اس نے اپنے شوہر سے ڈرنا ہے. ڈرنے سے مراد یہ نہیں کہ وہ جب آئے تو وہ کانپنا شروع کر دے, آگے آگے, ایسا نہیں. عزت کرے, رسپیکٹ کرے, اس کی بات کو آنر کرے, اس کی بات کو کاٹے نہ, مجمع میں اس کے گرس کھڑی نہ ہو. بعد میں اسے سمجھائے گا جی تسی کہو جی گلاں کر رہے سو, غلط کیا تسی, تو وہ کہے گا ہاں میرے کو غلطی ہو گئی. لیکن جب اٹھ کے کہے گی تسی تو ہمیشہ پٹھیاں گلاں کریا گے, یہ کیا کر رہی ہے, اس کی انسلٹ کر رہی ہے. تسی کدی عقل دی گل نہ کرنا. کیا امپریشن ہے, وہ اپنے شوہر کے لیے کوئی اچھی بیوی ثابت تو نہیں ہو رہی, وہ تو معاشرے میں اس کے لیے پریشانی کا سبب ہے, شرمندگی کا سبب ہے. تو عورتوں کے لیے ضروری ہے, بیوی کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے شوہر سے ڈرے. دوسری بات, افسیوں کے خاطی 5ویں باب کی 22ویں آیت میں, اے بیویوں اپنے شوہروں کی ایسی تابع رہو جیسے خداوند کی تابع رہنا ہے. یہ دوسری بات. فیملیز آج کیوں ناکامی کا شکار ہیں, کیونکہ شوہر اپنی بیوی سے محبت نہیں کر پایا اور بیوی اپنے شوہر کے تابع نہیں رہ پائی. اور ہوا کیا, فیملی کے اندر لڑائی جھگڑا, ہر بار لڑائی جھگڑا. شاپر تیار ہی ہوتا ہے, میں چلی ہوں, برداشت ہی کوئی نہیں. جب میاں بیوی کے درمیان برداشت نہیں ہوگی تو وہ کیسے اس رشتے کو لے کے چلیں گے. میں نے آپ کو بتایا, بیوی آتے ہی آپ پہ نشتے پرسانا شروع کر دیتی. وہ جان بوجھ کے نہیں کر رہی ہوتی, اس نے اپنے باپ کو دیکھا ہے. جب بھی آپ سوچ لگا رہے ہوں گے نا, میرے ابو بہت اچھا سوچ لاندے رہے, وہ کہے گا بھی میں بھی سوچ ہی لان ڈیا, میں اتھے کی مجھ بنن ڈیا. ہر چیز اس نے اپنے باپ کے ساتھ ہی ٹیلی کرنی. لیکن جب وہ بوڑھی ہو جاتی, سنیں یہ بات غور سے, جیسے جیسے وہ بوڑھی ہونا شروع ہوتی ہے, وہ اپنے بچوں کو اپنے شوہر کی مثالیں دیتی ہے. کہندی پتر تاڑے پیو نے بڑی محنت کی تھی. اس وقت اس کا باپ ایک ماضی بن چکا ہوتا ہے, ایک طویل وقت اس نے اپنے شوہر کے ساتھ گزارا ہوتا ہے, اور وہ اپنے شوہر کی بیسٹ باتیں اپنے بچوں کو بتاتی ہے. لیکن آتے ساتھ ہی وہ شوہر کے گن نہیں گانا شروع کر دیتی. شوہر کو بھی اپنی جگہ بنانی پڑتی. سن لیں یہ بات, جڑے شوہر ہی بیٹھے ہیں جڑیاں بیویاں ہی بیٹھی ہیں, جنہوں نے اگے بننا ہے بیوی تو شوہر, ان کے لیے بھی ٹیچنگ ہے. ایک دم سے جگہ نہیں بن جاتی, وقت لگتا ہے. کسی کے دل تک پہنچنے کے لیے, کسی کے دل میں جگہ بنانے کے لیے, کسی کے جذبات کے اندر اپنے لیے عزت پیدا کرنے کے لیے وقت لگتا ہے, ٹائم لگتا ہے. اور اگر آپ نے صحیح کام کیے ہیں تب بھی عزت بنے گی. اگر آپ نے غلط کام کیے ہیں تو آپ کی عزت نہیں بنے گی, الٹ ہو جائے گا, آپ کے لیے نفرت پیدا ہو جائے گی اور آپ نفرت انگیز ہوں گے. شوہر اپنی بیوی کے لیے اور بیوی اپنے شوہر کے لیے. تو اس کے لیے کیا ضروری ہے کہ وہ اپنے شوہر سے ڈرتی رہے, اور دوسرا کام کیا کرے جی, مثال کی کتاب اس کا 31واں باب پڑھ لیں, یہ بہت اہم ہے. اس کے اندر چند باتیں بہت خوبصورت ہیں جو بیوی کے حوالے سے لکھی ہیں. لکھا ہے جی نیکوکار بیوی کس کو ملتی ہے, 31واں باب اس کی 10ویں آیت. میں اس آیت کو پڑھ کے حیران ہوتا ہوں, نیکوکار بیوی کس کو ملتی ہے, اس کا مطلب ہے ہر ایک بیوی نیکوکار نہیں. سمجھ آ رہی بات, یہ کڑوی بات ہے لیکن ہے سچائی. نیکوکار سے مراد یہ نہیں کہ اس کا کردار غلط ہے, ایسی بات نہیں میں کر رہا. وہ خدا خوف نہیں ہے, وہ خدا کو نہیں جانتی, اس کی زبان بڑی ترش ہے, وہ بدتمیز ہے, وہ دوسروں کی عزت کرنا نہیں جانتی, چھوٹوں سے پیار کرنا اسے نہیں آتا, اسے فیملی کے اندر رہنا نہیں آتا, وہ چڑچڑی ہے, وہ ضدی ہے, نیکوکار نہیں. وہ کہتا ہے نیکوکار بیوی کس کو ملتی ہے, اگر کویسچن مارک ہے, پھر کہتا ہے کیونکہ اس کی قدر مرجان سے بھی بہت زیادہ ہے. بہت قیمتی ہے وہ عورت جو خداوند سے ڈرتی ہے اور اپنے شوہر کے ساتھ چلتی. خدا کی نظر میں اس کی بڑی قدر. لیکن خالی توبہ کر کے بپتسمہ لے کے بائبل لے کے چرچ آ جانا, تو چرچ آندے بھی شوہر نو گلا لاندے رہنا, چرچ تو جاندے بھی گلا لاندے رہنا. لکھا ہے اور خوشی کے ساتھ اپنے ہاتھوں سے کام کرتی. کیسے کام کرتی جی گھر کا, خوشی کے ساتھ, چڑ کے نہیں کرتی. ہر ایک کام جو کرتی خوشی سے کرتی, کیونکہ وہ سمجھتی ہے کہ یہ میرا آفس ہے,
اس میں کام کر رہی ہوں, میری ذمہ داری ہے جو خدا نے مجھے دی. میں اپنے شوہر کے ساتھ کھڑی ہوں, میرا شوہر اگر ویک ہے نو پرابلم, میں اس کے ساتھ کھڑی ہوں. ہم نے اپنے بچوں کو پالنا ہے, ہم نے ایک مضبوط خاندان بنانا ہے, ہم نے ایک یونٹ کے اندر چلنا ہے. وہ خوشی سے کام کرتی ہے, اور پھر لکھا ہے وہ کسی کھیت کی بابت سوچتی ہے اور اسے خرید لیتی ہے. سوچتی ہے میں فریج لے آنی, سوچتی ہے نا بہنیں, میں فریج لے کے آؤں, سوچتی رہتی ہے ہاللیلویا خدا تو مجھے فریج دیں گا. پیسے جوڑتی رہتی, چھپاتی رہتی ہے, 30 روپے 40 روپے 50 روپے. پھر اس کے پاس ایک ہینڈسم اماؤنٹ جمع ہو جاتی ہے. پھر وہ اپنے شوہر کہتی ہے دیکھو جی میں نے 8000 روپیہ جمع کیا ہے. کہتا ہے تو کتوں کیتا جمع؟ کہتی بس کر لیا 8000 روپیہ, ہوں تسی تھوڑی جی ہمت مارو تو ایک فریج لے لئیے, بچے برف لین جاندے نے دوجیاں کو. سوچتی ہے, وہ ویژنری ہے, رویا رکھتی ہے اپنے اندر اپنی فیملی کے لیے. میں یہ چیز بناؤں گی, میں یہ چیز. وہ اپنے شوہر کے ساتھ نہیں لڑتی کہ تو کدوں فریج لے کے دیں گے. جب تک نہیں آ گئی فریج وہ برداشت کرتی ہے, لیکن فریج نہ ہونے کی وجہ سے وہ لڑتی نہیں ہے, برداشت کرتی ہے اور کچھ نہ کچھ ایفرٹ کرتی ہے اپنی طرف سے, اپنا حصہ ڈالتی ہے, اور پھر اپنے شوہر کو دکھاتی ہے کہ میں نے یہ کیا ہے. اس کا شوہر کہتا ہے واہ بھائی, لکھا ہے وہ کسی کھیت کی بابت سوچتی ہے اور اسے خرید لیتی ہے. وہ مضبوطی سے کمر باندھتی ہے اور اپنے بازوؤں کو مضبوط کرتی ہے. وہ مفلسوں کی طرف اپنا ہاتھ بڑھاتی ہے, ہاں وہ اپنا ہاتھ محتاجوں کی طرف بڑھاتی ہے. یہ ایک بیوی کی بات ہو رہی ہے. اس کا شوہر پھاٹک میں مشہور ہے جب وہ ملک کے بزرگوں کے ساتھ بیٹھتا ہے. ہاللیلویا. اور یہ دیکھیں اس کی 25ویں آیت, عزت اور حرمت اس کی پوشاک ہیں اور وہ آئندہ ایام پر ہنستی ہے. ایتھے لڑائی ہوں دی آئندہ ایام لے اسی کی کرنڈے, وہ ہنستی ہے کیونکہ اسے پتا خداوند ہمارے ساتھ ہے. اس کی نظر اپنے شوہر پر نہیں ہے کہ میرا شوہر سب کچھ کرے گا, اس کی نظر خدا پر ہے. ہنس اس لیے رہی کیونکہ اسے پتا ہے کہ خداوند ہی یہ سب چیزیں ہمیں دینے والا ہے. پریز دی لارڈ. اس کی زبان پر شفقت کی تعلیم ہے, وہ اپنے گھرانے پر بخوبی نگاہ رکھتی ہے اور کاہلی کی روٹی نہیں کھاتی. اس کے بیٹے اٹھتے ہیں اور اسے مبارک کہتے ہیں. اس کا شوہر بھی اس کی تعریف کرتا ہے کہ بتھیری بیٹیوں نے فضیلت دکھائی ہے لیکن تو سب پر سبقت لے گئی. حسن دھوکا, سنیں, حسن دھوکا اور جمال بے ثبات. حسن دھوکا ہے اور جمال بے ثبات ہے, لیکن وہ عورت جو خدا سے ڈرتی ہے ستودہ ہوگی. اس کی محنت کا اجر اسے دو اور اس کے کاموں سے مجلس میں اس کی ستائش کرو. آمین. شوہر اگر ناکام ہو گیا تو بیوی کو تو کامیاب ہونا چاہیے. اگر بیوی بھی ناکام ہو گئی تو پھر تو فیملی گئی. جب بیوی زبان درازی کرتی ہے فیملی کی ہیڈ بن جاتی ہے. اگر آپ کما رہی ہیں تو بھی آپ اپنے شوہر کو ہیڈ ہی رہنے دیں, اس کو نیچے نہ لے کے جائیں. ساری عمر انہیں کچھ نہیں کیتا, بچے میں ہی پالے. سنی باتیں آپ نے, کچھ نہیں کیتا اس بندے نے, ساری عمر وایا ہی ہے, بچے میں پال چھڑے. یہ چیز بچے بھی دیکھ رہے ہیں, لیکن اگر وہ عورت بار بار کہتی رہے گی ان کے ذہن میں سب سے بڑی بات یہ ہوگی اس کے بچے اس کے شوہر کی عزت کرنی چھوڑ دیں گے, یعنی اپنے باپ کی. وہ اپنے باپ کو کچھ نہیں سمجھیں گے. وہ کہے گا پتر ادھر آؤ, کہے گا باجی میں نہیں آنا. بیٹی بد زبانی کرے گی اپنے باپ کے ساتھ. ریزن کیا ہے کہ اس کی ماں نے ایک امیج اس کا ایسا بنا دیا. اگر بیوی اپنے شوہر کی انسلٹ کروا رہی ہے تو وہ اپنی انسلٹ کروا رہی ہے کیونکہ وہ ایک بدن ہے. سنیں اس بات کو, وہ اس رشتے کو پھر سمجھی نہیں. خدا میاں بیوی کو ایک بدن کی صورت میں دیکھتا ہے. اگر شوہر اپنی بیوی کی انسلٹ کروا رہا ہے, اس کو تکلیف دے رہا ہے, تو وہ اصل میں اپنے آپ کو ہی تکلیف دے رہا ہے. ہم اپنے بچوں کو اچھا نمونہ نہیں دے رہے. بیوی کو جب وہ بد زبانی کرتے ہوئے دیکھتی ہے اور شوہر اس کا باپ جو ہے وہ آگے سے ڈھیلا پڑ جاتا ہے, تو کڑی نو سمجھ آتی ہے کہ جدو میں بھی جاواں گی نا تو ایہی طریقہ کام کرے گا. جانتے ساری پہ جاؤں گی, میں کسی سے دب کے نہیں رہوں گی کیونکہ طریقہ کاری ہے. اس نے اپنی ماں کو یہ کرتے ہوئے دیکھا ہوتا. اور جس گھرانے کے اندر جاتے ہیں یہی کہانی, صرف ایک دو ڈائلگ فرق نے, کہانی ہوئی. ریزن کیا ہے؟ ہمارے رویے سیم. ہم اپنے رویوں کے اوپر کام نہیں کر رہے. صرف دعا کے اوپر آ جانا, ہدیہ دے دینا, چلو جی چھٹی ہو گئی. مسیح کا کردار کہاں ہے؟ اور چوتھی بات, ہم اپنی فیملیز کے اندر ناکام اس لیے ہیں, غیر مستحکم گھرانے اس لیے ہیں کیونکہ ہمیں رشتوں کی قدر کا نہیں پتا. رشتے کی قدر کیا ہے؟ آپ نے دیکھا جب ماں باپ مر جاتے ہیں کتنا روتے ہیں پھر لوگ. دیکھا کبھی کسی نے روتے ہوئے؟ جہے پتر نے کدی اپنی ماں نو کٹیا نہ ہوئے, کدی انہوں لے آ کے ایک سوٹ نہ دیتا ہے, کدی انہوں ایک ٹائم دی دوائی نہ لے کے دیتی ہو, اوے میں مر گیا, اوے مینوں بچا لو. بعد میں احساس ہوتا ہے میری ماں کیا تھی, مرنے کے بعد میں احساس ہوتا ہے میرا باپ کیا تھا. ایک باپ جو ہے وہ بڑی قربانی دیتا اپنے بچوں کے لیے. موزے لینے کے لیے جب جاتا ہے تو اس کو اپنے بچے کے موزے صحیح بھی پھٹے ہوئے اور پرانے لگتے ہیں, اپنے موزے نو پاٹے بھی صحیح لگتے ہیں. ایسے ہوتا کہ نہیں ہوتا؟ بیوی کہندی تسی بھی کوئی پینٹ لے لو, کہندا نہیں میری پینٹ تو ٹھیک ہے, استری کر کے پا لیں گے, کوئی گل نہیں, ایسٹر لنگ جائے گا, کرسمس لنگ جائے گا. ریزن کیا ہے؟ وہ رشتوں کو اہمیت دے رہا ہے. اس کو پتا ہے کہ بھائی میرے بچوں کے کپڑے آنے زیادہ ضروری ہیں.
میری کوئی بات نہیں. اگر ہم اپنی ضروریات کو اپنے رشتوں سے اوپر لے گئے ہیں تو ہمارے رشتے گر جائیں گے. اگر بیوی کے لیے سونے کا سیٹ، 2 جھمکے، 3 سونے کی چوڑیاں اتنی اہمیت رکھتی ہیں کہ وہ صبح دوپہر شام اپنے شوہر کی بےعزتی کرتی رہتی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کو رشتوں کا اب سرے سے کوئی پتہ ہی نہیں ہے. وہ خواہشات کی غلام ہے، خواہشات کے پیچھے بھاگ رہی. یاد رکھیں رشتے بہت اہم ہیں، یہ پیسوں سے نہیں ملتے. سمجھ آ رہی بات؟ ان کی بہت اہمیت ہے. اولاد کیا چیز ہے؟ جب یہ نہیں ہوتی تب پتہ چلتا ہے. جن کے پاس نہیں ہے ان سے پوچھ لیں، یا جن کے بچے مر گئے ہیں، جن کے بچے اغوا ہو گئے ان سے پوچھ لیں اولاد کیا ہے. جن کے شوہر مر چکے ہیں ان سے پوچھ لیں، جن کی بیویاں مر گئی ان سے پوچھ لیں. جن کے شوہر کو ڈائیگنوز کر دیا کہ جی آپ کو کینسر ہے، اس بیوی سے پوچھیں کہ شوہر کیا ہوتا ہے. اس شوہر سے پوچھیں جس کی بیوی کے لیے ڈاکٹر نے بتایا کہ بیوی کے دماغ کے اندر ٹیومر ہے اور یہ چند ہفتوں کے اندر مر جائے گی. ان سے پوچھیں رشتے کیا ہیں. آج ہم رشتوں کی اہمیت سے نابلد ہیں، ہمیں رشتوں کی اہمیت کا کوئی اندازہ نہیں ہے، اسی لیے ہم چھوٹی چھوٹی چیزوں سے رشتے چھوڑ دیتے ہیں. رسپیکٹ نہیں کرتے ہم رشتوں کی، لیکن ہمیں اندازہ اس وقت ہوتا ہے جب وہ ہوتا ہی نہیں. پھر ہم روتے ہیں، پیٹتے ہیں. کاش میں اپنی بیوی کی عزت کرتا، کاش میں اپنے شوہر کی عزت کرتی، کاش ہم اپنے بچوں کو ٹائم دیتے. ہم کچھ نہیں کر رہے، اسی لیے ہماری فیملیز آج ناکامی کا شکار ہیں. اور اگلی بات بہت ضروری ہے، 5ویں بات، جب آپ اپنے رشتوں کو قائم رکھنا چاہتے ہیں تو آپ کو قربانی دینی پڑے گی. کیا کرنا پڑے گا جی؟ بولیں ذرا اونچی. قربانی دینی پڑے گی. قربانی دینی پڑے گی آپ کو اپنی فیملی کو چلانے کے لیے، اس کو مضبوط کرنے کے لیے. اگر آپ قربانی نہیں دیں گے تو آپ نہیں چلا پائیں گے. اور اگر آپ قربانی دے رہے ہیں اور جتا رہے ہیں تو بھی آپ غلط کر رہے ہیں. اگر بیوی کچھ کر رہی ہے فیملی کے لیے تو وہ جتائے نا. اگر بچے کچھ کر رہے ہیں فیملی کے لیے تو وہ جتائے نا. اگر شوہر کچھ کر رہا ہے فیملی کے لیے تو وہ جتائے نا. کیونکہ ایک فیملی ایک یونٹ ہے اور اس کے اندر جتنے بھی لوگ ہیں سب یکساں ہیں. آپ دوسروں کے لیے نہیں کر رہے، آپ اپنے لیے کر رہے ہیں. تو جب آپ کی فیملی مستحکم ہے، چاہے آپ کی ایفرٹ سے ہی ہے، تو آپ کا خاندان تو مضبوط ہے. آپ کو شکر کرنا چاہیے کہ خداوند میں تیرا شکر کرتا ہوں کہ میری زیادہ ایفرٹ سے، چلو 40% دوسرے کی ہے، 60% میری ہے، لیکن ہمارا خاندان سٹیبل ہے. شکر کرتا ہوں خداوند تو نے مجھے توفیق دی. اگلی بات بہت خاص ہے، اس کے اوپر ذرا تھوڑا میں ٹائم لینا چاہتا ہوں. فیملی اس کے اندر سب سے زیادہ جس کی وجہ سے خاندان ٹوٹتے ہیں وہ ساس اور بہو کا رشتہ. سب سے اہم چیز، سب سے زیادہ کھوکھلا پن میاں بیوی کے درمیان ساس اور بہو کے رشتے کی وجہ سے آتا ہے. اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں اس کا حل. اتنے سال میں نے ساس اور بہو کے معاملے دیکھے ہیں، سنے ہیں، سولو کرنے کی بھی کوشش کی ہے، لیکن کل ایک سلوشن میرے ذہن میں آیا ہے، ہو سکتا ہے آپ کے کام آ جائے. سلوشن کیا ہے؟ اپنی ساس کو ایک باس کی طرح ڈیل کریں. کیسے ڈیل کریں جی؟ باس کی طرح. باس از آلویز رائٹ. سمجھ آئی گل؟ جب ایک نوجوان لڑکی بیاہ کے ایک نئے گھر میں جاتی ہے، وہاں پر اسے ایک ایسی عورت ملتی ہے جس نے 35 سال اس خاندان کو اٹھانے میں لگائے. اس نے اپنے بچوں کے ناک پہنچے ہیں، ان کی پوٹیاں صاف کی ہیں، ان کے بخاروں میں ان کے ساتھ راتیں جاگی ہے، مشکلات دیکھی ہیں، اپنے شوہر کے ساتھ مل کے کام کیا، اپنے خاندان کو سٹیبل کیا. تو وہ عورت کیسے یہ توقع کرے گی کہ اس نے اپنے بیٹے کی شادی کی اور آتے ساتھ ہی اس کا لڑکا لیدا ہو جائے؟ سمجھ آ رہی ہے آپ کو میری بات؟ اس عورت کے ذہن میں بہت سے خوف بھی ہیں کہ بھی میری نو آئی ہے، دیکھو کی کر دی. اور بہو کو چاہیے کہ وہ اپنی جگہ بنائے، لگے ہوئے درخت کو نہ اکھاڑے. بہو کی کوشش ہوتی کہ میری ساس کسی طریقے نہ غائب ہوئے تو میں آل ان آل ہوں. میں آپ کو بتاتا ہوں، جب میں نے جاب شروع کی تو میں جس جگہ پر مجھے جاب ملی وہ مجھے چابی نہیں دیتے تھے آفس. وہ باس تھا، میں ملازم تھا. مثال اب آپ کو دے رہا ہوں. انہوں نے کہا جی چابی نہیں ملے گی. ساتھ والے آفس میں ایک لڑکا کام کرتا تھا جو پرانا کام کرنے والا تھا. وہ آفس کھولتا تھا، میں باہر کھڑا رہتا تھا. 9 بجے آ کے میں باہر کھڑا ہو جاتا تھا. وہ لڑکا 9:15 آئے، 9:30 آئے، دفتر اسی نے کھولنا ہے. حالانکہ وہ اس آفس کا ملازم نہیں تھا، لیکن میرے پہ اعتبار نہیں تھا میرے مالک کو، کیونکہ مجھے وہاں پہ لگے ہوئے 2 دن ہوئے تھے. 3 دن گزر گئے، 4 دن گزر گئے، 5 دن گزر گئے، 6 دن گزر گئے. میرے باس نے مجھے دیکھا بالا. اس نے پھر ساتھ والے لڑکے سے بات کی، سرور نام تھا اس کا. انہوں نے کہا پتر انہوں چابی دے دے. اور وہ آیا، انہوں نے کہا یار خالد صاحب نے مینوں کہا کہ تو شہزاد میں چابی دے دے. پہلے دن نہیں، کچھ دنوں کے بعد جب میں ایمانداری سے کام کرتا رہا، میرے لیے تھوڑی سی سپیس بنی کہ چابی مجھے مل گئی. اب میں جب آتا تھا مجھے کھڑا نہیں ہونا پڑتا تھا، میں خود ہی کھول کے بیٹھ جاتا تھا. جب ایک بہو آئی ہے، آتے ساتھ ہی سب کچھ اس کے ہولڈ میں نہیں آ جائے گا. اس کو اپنے باس کی، اپنی ساس کی ضرور ہی عزت کرنی ہو. اس کو جگہ بنانی چاہیے. اس کو اپنے شوہر کو ڈیوائڈ نہیں کرنا چاہیے. مٹھائی کا ڈبہ آگے ٹنگا ہوتا ہے، بیوی نے بڑے سونے کپڑے پائے اندر،
मैं दिल आई होती, पीछे बैठी होती, कहती वैसे आपकी फैमिली मुझे बड़ी अच्छी लगी, अब्बू भी बहुत अच्छे हैं, और जो मेरा देवर है छोटा वो भी बहुत अच्छा है, और जो मेरी नंद शादी होके जो बाहर रहती ना इंग्लैंड में, वो सबसे ही अच्छी है क्योंकि वो रहती है दूर है। लेकिन ना मुझे अम्मी का थोड़ा सा रवैया अच्छा नहीं लगा। सारे अच्छे हैं लेकिन अम्मी अच्छी नहीं, क्योंकि अम्मी ने उसको कहना है पुत्र है कि कर रही है, किस तरह कर रही, एनु इंज नहीं करना, एनु इंज कर बेटा, इंज नहीं इंज कर। और वहां पे कुछ औरतें, मेरी माँ ने तो मैंने वही सिखाया। कुछ लोग कहते हैं जी अपनी सास को अपनी माँ समझे। मैं कहता हूँ जिस बेटी ने अपनी माँ को अपनी माँ नहीं समझा, वो अपनी सास को अपनी माँ कैसे समझे। ऐसी बेटियां भी हैं जो अपनी माँ के आगे इतनी लंबी जुबान निकालती, कभी रिस्पेक्ट से बोलती नहीं अपनी माँ के आगे। उस बेटी ने जब ब्याह के जाना है तो वो सास की कैसे इज्जत करेगी अपनी माँ की तरह? उसने तो अपनी माँ की इज्जत नहीं कभी की। होश करने की जरूरत है। तो आप उसको एक बॉस की तरह डील करेंगे। यस बॉस, सुखी टाकी कहोगे मैं सुखी भी ला दूंगी। उसको ये ना बताएं अपनी सास को कि मेरी अम्मी तो सुबह ही हांडी नहीं बड़ी पका के तो तीनों टाइम वही खाने से। वो अगर आपको कहती कि पुत्र 3 हांडियां पकन गियां, सवेरे नाश्ते च भी असी सालन खाने, हो सकता है आप बाकर खानी खाती हो घर पे, या बंद के ऊपर थोड़ा सा मक्खन लगा के चाय से खा लेती हो। आपके घर में यही नाश्ता होता हो, सब यही करते हो। जरूरी नहीं कि आप वही कानून यहाँ पर भी लेके आए, आपको इस रूल को अपनाना पड़ेगा। ठीक है अम्मी जी मैं टींडे पका लांगी, नाल परोंठे पकाने ने या सादियां रोटियां। वो कहेगी बेटा सादी रोटी पका ला, चलो जी। अब दोपहर को दूसरा सालन बनना है, शाम को तीसरा बनना है। ये हमारे घर का असूल है, उसको एडजस्ट करना पड़ेगा। जब वो सब चीजों में एडजस्ट करना शुरू हो जाती है आहिस्ता आहिस्ता, उसकी सास के दिल में उसके लिए स्पेस बनना शुरू हो जाती है, उसकी सास पीछे होना शुरू हो जाती है ऑटोमेटिकली। मैंने देखा है ऐसी औरतों को जिन्होंने अपनी जगह बनाई है। वक्त के साथ साथ सास जो है वो बच्चों की तरह हो जाती है, वो फिर अपनी बहू के फैसलों के ऊपर मुत्तफिक हो जाती है। ठीक है पुत्र तेरा घर, आते साथ नहीं हो कहती पुत्र तेरा घर है, कहती है मेरा है, दिस इज माई होम, मैं बनाया, मैं बड़ी मेहनत की थी। लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ जैसे वो बूढ़ी हो जाती है, उसकी बहू सीनियर हो जाती है, वो कहती पुत्र मैं तो बूढ़ी हो गई, सारे फैसले तू ही करने ने, तेरा कार। ये लाइफ का तरीका कार है। अगर हम इसको अंडरस्टैंड नहीं करेंगे हम कभी भी अपनी फैमिली को स्ट्रॉन्ग नहीं बना सकते। आज हम अपनी बेटियों को इस तरह से तरबियत ही नहीं देते। हम तो अपनी बेटियों को शुरू से मैं तो पुत्र तेरा ब्याह करना छोटे जे खाना जिथे तेन काम ना करना पड़े। इसका मतलब है आप अपनी बेटी को गैर जिम्मेदार बना रहे हैं। आप अपनी बेटी को ये चीज़ सिखा रहे हैं कि जो बड़े खानदान वाले लोग हैं उनके अंदर जो बेटियां बहुएं ब्याही हुई हैं वो तो बेचारी रुल गई। जो बेटी ज्यादा काम करेगी ज्यादा इज्जत पाएगी। पुराने जमानों में शादियां होती थी तो लोग कहते थे जी साडी धी नूं तुसीं आटा गुन्नण दा देना काम, साडी धी चौल बनाएगी, साडी धी भांडे धोएगी, साडी धी सब कुछ करेगी। आज के दौर में अगर किसी की बेटी को कहते ना बेटा ये जरा गिलास उठा के, असीं तैयार होके गए आ, साडियां धीआं नूं काम ते लाता। उस जमाने में लोग लड़ते थे कि साडी धी नूं काम क्यों नहीं दसिया, इहनूं गैर समझिया। आज के दौर में अगर किसी को काम बता दोगे वो कहते हैं साडी धी नूं गैर समझिया, इहनूं कामा बनाता। मेंटेलिटी की बात है, सोच बदल गई लोगों की। लोग महदूद होते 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 अपनी ही जात के अंदर छुप गए। अपनी ही जात की दीवारें इतनी बड़ी कर ली कि उससे ऊपर ही नहीं जाया जाता। अपनी जात के ऊपर चलते हैं, उठते हैं, अपनी जात में सो जाते हैं, अपनी जात में चलते हैं, अपनी जात में मर जाते हैं। लेकिन इज्जत हमेशा उस शख्स को मिलती है जो अपनी जात से बाहर जाकर सोचता है, देखता है और काम करता है। आमीन। सास बहू की समझ के बात। आप बहू को चाहिए कि वो अपनी सास की रिस्पेक्ट करे। होता क्या है, वो काम वो शाम को अपने शोहर को बताती है जो कोई काम ही नहीं होता। शोहर आता है, उसको चाहिए कि अच्छे तरीके से डील करे। शोहर को पहले पता होता है भी तैयार है, किसी टाइम भी मजाइल मारेगी, बस वो शुरू हो जाती। फिर आते साथ मैं उत्थे गिलास रखे, अम्मी ने मेनू टोक दिता। मैं हांडी पकाई, अम्मी ने मैनू टोक दिता। मैं बाहर गई, अम्मी ने टोक दिता। मैं अंदर आई, अम्मी ने टोक दिता। मैं लेट गई, अम्मी ने टोक दिता। मैं उठ गई, अम्मी ने टोक दिता। मैं कपड़े पा ले, अम्मी ने टोक दिता। एक बात सुने, मैं आपको बताऊं, एक आंटी से मेरी मुलाकात हुई। उन्हें कहा पुत्र मैं तुहानू एक मजे की गल दसा। मैं कहा जी आंटी जी दसो। कहती बेटा मैं अपनी सस नूं कदी भी नहीं किया कि अम्मी जी आओ मैं तुहानू कपड़े लैके दवां। कहती मैं कदी नहीं किया। मैं कहनी हाँ कि आओ अम्मी जी मैं तुहानू कपड़े लैके दवां, तुहाडे बेटे ने पैसे दिते ने, उन्हें कहा कि अम्मी नूं कपड़े लैके दे। समझ आ रही बात? ये छोटी सी है लेकिन ये बहुत बड़ी बात कि बहू उसको ये तासुर दे रही कि कपड़े तुहानू मैं नहीं लैके दे रही, तुहाडा पुत्र लैके दे रही। उसके बेटे की भी इज्जत बन गई, उसके शोहर की भी इज्जत बन गई, उसकी सास भी इजी हो गई कि मेरी नूंह मेरे तो हेड नहीं है, मेरा पुत्र हेड है। इस कार छोटी छोटी चीज़ें हमें समझ नहीं आती, हम बेवकूफ़ी से चलते जा रहे हैं और हमने अपने खानदानों को तबाह कर लिया। अगर आपकी सास कितनी भी बुरी है आप जगह बना लेंगे लेकिन थोड़ा टाइम लगेगा।
لیکن دیانتداری سے کام کریں، عزت کریں، اس کی رسپیکٹ کریں، خدا آپ کو برکت دے گا۔ اور آخری بات جس پر میں سے کلوز کرنا چاہتا ہوں، بائبل مقدس میں لکھا ہے، امثال کی کتاب اس کے 28ویں باب اس کی 13ویں آیت میں، جو اپنے گناہوں کو چھپاتا ہے کامیاب نہ ہوگا، لیکن جو ان کا اقرار کر کے ان کو ترک کرتا ہے اس پر رحمت ہوگی۔ اس ساری کہانی کا لب لباب یہ ہے، اپنی غلطیوں کو تسلیم کریں، جس اینڈ پر آپ نے غلطی کی ہے اس کو تسلیم کر کے اس کو اپنی زندگی سے ریموو کریں، اور خداوند کے حضور اقرار کریں کہ خداوند مجھے فضل دے کہ میں آئندہ کو ایسے نہ کروں۔ خواہ وہ بیوی ہے، خواہ وہ شوہر ہے، خواہ وہ بچے ہیں، خواہ وہ باپ ہے، خواہ وہ ماں ہے، خواہ وہ بہو ہے، خواہ وہ ساس ہے، خواہ وہ سسر ہے، خواہ وہ داماد ہے، آپ جس جگہ پہ کھڑے ہیں اپنی غلطی کو خود ڈھونڈ لیں اور خداوند سے آنسوؤں کے ساتھ دعا کریں کہ خداوند مجھے معاف کر دے، مجھے فضل دے، میں چاہتا ہوں کہ میرا گھرانہ مضبوط ہو، میرے بچے ترقی کریں اور میرے بچے مجھ سے اچھا نمونہ سیکھیں۔ میں نے اپنے بیٹے کو بہت سی باتیں سکھانے کی کوشش کی ہیں لیکن وہ نہیں سیکھتا، وہ وہی سیکھتا ہے جو کچھ وہ مجھے کرتا ہوا دیکھتا۔ سمجھ رہے ہیں میری بات؟ میرا بیٹا میرے ساتھ سوتا ہے، وہ میرے سے 4-5 کہانیاں رات کو سنتا ہے پھر سوتا ہے، اس سے پہلے نہیں سوتا، کہتا فلانی کہانی سناؤ، فلانی کا اچھا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں اس کو باتیں بھی بتاتا ہوں کہ بیٹا ایسے نہیں کرتے، ایسے نہیں کرتے، مجھے ایسے لگتا ہے وہ ان پہ دھیان ہی نہیں دے رہا، وہ اپنی بات سننا چاہتا ہے جو وہ مجھ سے سننا چاہتا ہے، لیکن جو کچھ میاں بیوی کی حیثیت سے ہم دونوں کر رہے ہیں وہ بغور اسے واچ کر رہے ہیں۔ اس چیز کا شاید آپ کو کبھی احساس نہیں ہوتا، آپ کے بچے آپ کے منہ سے جو باتیں نکلتی ہیں آپ اسے سکھانے کی کوشش کر رہے ہیں، اس کا دھیان اس طرف کم ہے، اس کا دھیان اس طرف زیادہ ہے جو وہ ڈیلی آپ کو کرتے ہوئے دیکھتا ہے۔ تو آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ وہ کام کریں جس سے آپ کا بچہ اچھی چیزیں سیکھے اور اس کی تربیت ہو۔ گاڈ بلیس یو۔